बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल आऊज़ु बिरब्बिन्नास मालिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लाज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। ډیره غټه خبره ده او سپیشلی مور لپاره دا ډیره غټه خبره چې بچی لغه ګور کی بچی در پسې مخ راوړي نو दुनिया में सबसे कीमती चीज़ जो है वो इंसानियत है। गुस्सा हो रही है वो खबर कूल शी जी हुआ या बाबा बाबा मोरे मोरे। अगर आप लोग गौर करें तो आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान में 1000 में से एक बच्चा क़ुव्वत समात के मसले मसाइल से शिकार है। ज़कवान दा अजीब नूम दे वाले खेरे दा ताकु मत डिवाइस लगोले दे ऑपरेशन दे वाले करे आओ जी आओ दे मंग अगर मन दल डबल यो गुलाले माशूम शिनारी दारी शिनोगे दे दारा सरा दल तक वाला दे ना दे। जब मैं पैदा हुआ था ना तो मैं बिल्कुल नहीं फोनता था, तो लाहौर गया तो लाहौर पे मेरा ऑपरेशन हुआ है, फिर ये चीज़ लगाई है, ये दवाई है, इसके जरिए मैं सुनता हूँ। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ आज कि मैं आज नॉर्मल बच्चों की तरफ सुनता हूँ। और ये सुमरा वक्त न पैदाइशी से न हुआ रहे थे खबरें नो पैदाइशी डॉक्टरान हुई चिदे वड़ू के वो जड़े हो पे का असल की दा केसेस ज़्यादातर ची दी पश्तून कल्चर की दी वाली ची फैमिली मैरिजेस दलासा दिला पर अवेयरनेस ढेर ज़रूरी दी। 20-22 लाख रुपए या 25 लाख रुपए खर्चा पे राजी चे कम अज कम दा दे खलको तफरीश दा खलक चे कम गुंगिया दी कान दी चे दा सिंग दे नोर गोते आम नॉर्मल जिंदगी तेरा की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू कोम पनामा रब्बि ज़ुल जलाल चढ़ेर ज़्याद बहुन के मेहरबान दे मलगो रोज़ा के रहमान मर्ज़ मौदे वक्त पर मर्दान के मौजूद हूँ माशुमान चिकम नौरी या खबर निशी कोले दा योदा से मसला दे दा ढेर ज़्याद जमंगा माशुमान होता दारा फेखा दा अदा के सिलसिला के कोशिश मर्दान चिकम या ऑर्गेनाइजेशन दे आगे कड़े दे शाज़ेब अफरीदी दागी मलगरो सरताज से चे दगा माशुमान चिकम दे दा खबरिज दे की दे प्यार तावाज़ु की दे मोर तावाज़ु की मोर द्वी तावाज़ु के वक़ाबोरी नो यकीनन दा हर प्यार अरमान भी कम चिन्निश वेले ला दगा बच्चे दगा के सिलसिले के मंग दालता मौजूद हूँ राजू माशुमान सरा हम खबर को दागे पेरेंट्स सरा कोशिश करूँ खबर को नो राज़े मसरा कदरमनो संग चेता उस पता लगी मर्दान के माँ को चौकतल ढेर ज़्यादा माशुमान चदी आगा दवेलना मुंगियान दी और दी निशी और खबर निशी कोले न पता के सिलसिले के दा कैंप लगे दले दे ढेर माशुमान दे सरकशी हुई दी नदा सो दो माशुमान दी
چې دا خشوي دي او خبرې کولی شي. کیا نام ہے بیٹا؟ मेरा नाम फात नदीम. کہاں کا رہنے والے؟ मैं खबर शुगर मिल रहता हूँ पेशावर. आप पहले बातें नहीं कर सकते थे और बातें भी नहीं करता था और सुनता भी नहीं था. और सुनता भी नहीं था. फिर किस तरह ये हुआ आपका सर में डिवाइस भी लगा हुआ है कि किस तरह हुआ इलाज? जब मैं पैदा हुआ था ना तो मैं बिल्कुल नहीं सुनता था, तो लाहौर गया तो लाहौर पे मेरा ऑपरेशन हुआ है. फिर ये चीप लगाई है, ये डिवाइस है, इसके जरिए मैं सुनता हूँ. अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ आज कि मैं आज नॉर्मल बच्चों की तरह सुनता हूँ. और ये अंदर भी डिवाइस लगा हुआ है? जी. ऑपरेशन हुआ है? जी. अच्छा माशाल्लाह. अभी ये बिल्कुल नॉर्मल बच्चों की तरह बातें भी कर रहे हैं. څنګه چې عام माशूमान خبرې کوي یقینا دا یو ډېره غټه خبره چې دا قابل علاج دي او د علاج کېږي. او ګلاله ماشومان را سره ولاړ سنوم دی بچی مریم. مریم څنګه یې جی خبره خو کولې شي کنه مخکې نه شوې کولې؟ نه جی. ما څومره علاج دی څومره وخت شو؟ 2 کال. مخکې وره خبره نه اورېدله نه او کولې به هم نه شوه. اوس اورې او خبره کولی شي؟ جی. وایه بابا مورې دا ماشومان لګیا دي ټیکېږي او د دغه ارګنایزیشن د دغه خلکو برکت ته کوم چې لګیا دي او شپه ورځ یې وکړې ده او کار کوي. د دې علاج هم ډېر ایکسپینسیو دی، 30 लाख نه بره سمثینګ داسې خرچه به پرې راځي. خو په دې کې د دوی یو مهم کردار دی، بیت المال پکې یو کردار دی او حکومت هم دا خواست کوي چې صحت کارت باندې کشي. نو دا ماشومان دا ګلالي ماشومان دا زموږ فیوچر دی، دا به په معاشره باندې بوج نه وي، دی به आवाज د مور کولی شي، आवाज به د بابا کولی شي چې د پلار او د مور لپاره دغه یو ارمان وي. سر څنګه تاسو؟ الحمدلله جی جزاک الله. دغه کیمپ یقینا چې ډېر لوی خلک راغلي او تقریبا دویم د هر ځای لې نه براغلي. سویل غواړي دغه ماشومان او دغه علاج حواله بس دا کیمپ چې منعقد شو الحمدلله د کوکلیر ویلفیر ارګنایزیشن په ترو باندې الحمدلله مونږه اور تنظیم جوړ کو او دا ریسنټلی رجسټرډ هم شو ماشاءالله. مونږه یو کیمپ سواد کې کړو، دا د په مردان کې د نمخ کې پېښور کې هم کړو او ماشاءالله د دې تنظیم په ترو باندې ډېر ماشومان فیسیلیټیټ هم شو. الحمدلله بیت المال هم کوشش کوي، ډېر افورټ کوي پکې، ډېر ماشومان هغه سرجری وشو. خو مونږه حکومت ته ریکویسټ کوو، همدردانه ریکویسټ ورته کوو چې دا علاج په صحت کارت کې شامل کړي. 20 نه 25 लाख روپۍ خرچه پې راځي. نو الحمدلله ډېر زر به د دې خیبر پښتونخوا نه انشاءالله دا مرض الله پاک دا لرې کړي. کوشش او ډېر پیسې هم پې نه راځي که نه حکومت ته دا هېڅ ګران نه ده. 20 نه 25 लाख روپۍ پر خو زموږ غریبو دپاره ډېر دی که نه جي. نو کاینډلی زموږ بیا ریکویسټ کوم چې دا په صحت کارت کې ګورنمنټ شامل کړي نو ډېر فیسیلیټیټ وشي. مولانا جی تھینک یو، شکریہ جی. څنګه مهرباني ته چوک دی دا خو ډېر ګلالي ماشوم دی دا وګوره او د ده ته هم ډیوایس لګېدلی دی او دلته کې راغلی دی. ستا څه نوم دی؟ محمد زکوان. څه شي؟ زکوان. دا عجیبه نوم دی ولې ایښی دی؟ دا تا خو مو ته ډیوایس لګولی دی، اپریشن دی ولې کړی دی؟ او جی او دله موږ اپریشن کړی دی. دننه ورته ډیوایس لګولی؟ دننه ورته مشین لګولی دی، نیم مشین بهر دی نیم مشین دننه دی. څومره خرچه دی پرې راغلی؟ دی خو موږ شکر دی بیت المال په ذریعه باندې کړی دی. او جی ها ډېره خرچه په دې راځي که نه؟ دې باندې تقریبا 22 लाख روپۍ راتلی هغه ټایم کې. اوس په ریټ سره ګران شوی. اوس بابا ماما اوس ماشاءالله اوبو وای بابا وای اما وای او بابا پیژني بیبي پیژني. شکر دی دا اوازونه کوي مونږ ته. زکوان بابا کم دی؟ اوبو زکوان اوبو کم دی؟ اوبو ماشاءالله. دا شرمېږي قدرمنو. دا وګوره دا ډیوایس لګېدلی او دا لایټونه هم پکې دا لګیا دي. لږ وګوره څومره ښکلی ماشوم دی خو شکر دا دی چې د دې علاج کېږي. دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده. ډېره مننه، الله دې صحت ورکړي. آمین آمین. قدرمنو ډېر زیات ماشومان چې کوم دي هغه تاسو ګورئ دا ډیوایس دلته هم لګېدلی دی او یو دننه لګېدلی. دا څومره ښکلی ګلالي ماشوم دی. د ملګري نه تپوس که دا وګوره که نه. ستا څه نوم دی بچي؟ څه نوم دی؟ شهریار. شهریار زوی دی؟ نه وراره مې دی، مشر ورور. ښه وراره دی. څومره وخت نه ده پیدایشي داسې نه شو اورېدی او خبرې نه شو؟ نو پیدایشي ډاکټران وایي چې دی وړوکی و نو زړی و پې که نه شیشه کې بند و. مسلې راځي وي زیړی ده دغه مسلې او دته بدن ته لکه وینه هم بدله شوې ده که نه. نو هغوی وایي چې د هغې کمزورتیا د وجې زیات زړي د وجې چې دی د رګونه ډېټ شوي دي
اوس اپریشن کړی دی او د لمغه تقریبا یو نیم کال شو چې اپریشن د نډیوایس لګیدل او د ډیوایس فرق راغلی دی سوي شکر الحمدلله ډیر غټ په یاره ډیره خبرې کوي او واو څومره خرچم پر راغلی تقریبا ډیر پیسې راځي 20 نه 25 لک روپو پورې راغلي شهریار سوي چیرته راغلی مم خوري نو ما مو خپلار لوی سړی شي قدرمنو ډیر زیات ماشومان تاسو نه غیر چاپیره خپل پلارانو خپل مشرانو غیګونو غیګ کې نیولې او دا دلته کې روستري کې هغه ماشومان کم چې د ویلونه او ریدولونه محروم دي گویاي چې کم دي دغه نه محروم دي په سلسله کې میډیکل ټیم مکمل راغلي دی پاره کې ډاکټران صاحبان موجود دي د دوی سکار دے دے حوالے سره دوی نے پختن کو بیسکلی آفٹر امپلانٹ جب بچے کا امپلانٹ ہوتا ہے پہلے ہم اس کو سننے کا سکھاتے ہیں سنائی کی ٹریننگ کرتے ہیں اس کے بعد ہم پھر بول چال اس کو وقت کے ساتھ سکھاتے ہیں بولنے کو جو طریقے چال سکھانے کا طریقہ جی تاسو پختو وای بالکل بالکل تاسو کوم دې سره بیلنګ کوي زه بیسیکلی د مردان یم دا دوی میډم چې زموږ پښتنو کې سپیشلی دا ټول پاکستان کې وی غنا خو دلته کې دا مسلې ډېر زیات دي تاسو د کیمپونو ته نور ته ځای کنه سره مردان تر نه ولې نه زدا دینه مخکې سواد کې ارینج کړو ایتم تلیو دې سره کم چې اصل کې دا کیسز زیاتره چې دی پښتون کلچر کې دي ولې چې فیملی میریجز دلاسه دې لپاره اویرنس ډېر ضروری دی او خیبر پښتونخوا کې چې دا څومره ارګنایز کیږي دا ډېر کم دی اوس هم لازم موږ له سره نو موږ وایو چې موږ زیات سے زیات فری کیمپینګ کوو چې موږ نور مریضانو لا یا نور داسې کور چې کم دي شي نو نه خبر هغه ته د دې باره کې آگاهي ورکو چې هغه خپل بچو لا په وخت دی علاج وکړي میډم دا مراتو وای چې د دې خاص وجه سي چې کله د ماشومان دا پیدایشي داسې وي د دې وجه څه کیږي د دې مین ریزن لا صحیح نه معلوم اوس پورې ډاکټرانو فیملی میریجز وی خو بعض اوقات دا فیملی کې رن کوي اې د وجه سره هم دا کې دي شي خو لا بیسیک د دې مین ریزن نه معلوم شوی چې وجه څه ده دا چې کم تاسو لګي اپریشن سم پدې کې کیږي کنه نو تاسو ته لګي دا چې ماشومان زده کړه کوي او هغه خبرې مزده کوي او هغه نارمل ژوندۍ څنګه چې عام انسان تیري سر دا ډیره غټه خبره ده چې یو خاموش دنیا نه په یو شور دنیا کې راتلل دا ډیره غټه خبره ده او سپیشلی مور لپاره دا ډیره غټه خبره چې بچی لغا ګور کې بچي در بسې مخ راوړي نو دا بالکل یقیني ده دا نن سبا د تمنګ بیماری نه وو دا 100% د خپل ریزلټس دي خو کار باندې ډیپند کوي چې تاسو څومره خواري کوي ماشوم سره میجورټي پیشنټس ډیوایس لګي کار پری دي چې بس دا وخت په خبرې کوي او د لپاره سپیچ تھراپي ډیره ضروری ده او د ل ټایم باور کوئی البته سکسسفل کیږي ادروایز دا نه کیږي ډیره مهرباني میډم قدرمنو مردان کې موجود یم څنګه تاسو ته ماوي چې په مردان کې دا هغه ماشومان کم چې اوریدل نشي کولای او خبرې نشي کولای دا غي په سلسله کې دلته کې میډیکل کیمپ ته یو یقینا دا یو ډېر لوی خدمت ته ډېر ماشومان دا سره غلي دي دا غي په سرونو کې یا دنه آلات هم لګېدلې وي نن دغه میډیکل کیمپ د پاره اسلام آباد نه یو ډېر ماهر ډاکټر جواد صاحب هم تشریف راوړی دي او دا مریضان بدلته کې ګوري ماشوم دا کله دا پیدایشي دا نه جی دا پیدایشي نه ودته زیړې راغله او دا زیړی نو ورسته دته چې دا مسله راغله زیړی نه پس دا سره راځي او زیړی نه پس راغله د زیړې چې هغه تقریبا 35 تر رسیدله او عام لیول کې چې 27 ته ورسینو لکه وړو کې بچکیږي نو خو دې بس عمر هغه وخت کې عمر هغه وخت کې د تقریبا د 2 هفتو دغه وخت کې د پلاران یا د خلک په دې پوي نشي بس دا مسله وته او جی باغې کې موږ د تقریبا په یوش پکې د پینډال کو دوايي خوړلې دا غي سره د زړې چې دا ډېر زیات تیز شو او موږ ته پته نه به د جس سپیډي مسله دا کړه ټیسټ نه هغه د جس سپیډي مسله ده لکه د بدل دوايي چې د ورکړه بس په دمانه به ډایرکټ الرجی او دغه لګي دلته د میډیکل کیمپ تر غلي او جی میډیکل زنه علاج د سوات نه جی او تر کوم ځای زه د سوات یم دا راته چې د آلات د غوګونو کې لګېدلې ده کنه او د بل غوګ کې لګېدلې ده نو دا دنه هوته نشته دا بار لګېدلې او جدا بار لګیدل د وس دته چې د اپریشن لیکل دي اپریشن لپاره وسکي اپریشن کې بچی د ته بیا دنه یو اله بچی د ته دنه لګي او جن دا غي سره به ان شاء الله د خبرې داخلي اوس د خبرې اوس د ماشاء الله سی پاپا وای او مامي وای او خپل رور ته نمونه وای او الله وای الف با وای الله اوس د شرمېږي نه دغه شرم د وجنه دغه ښکار دا زبر خپل ماشوم د قدرونو الله صحت ورکي
او ټول پلاران پکار دي چې په دغه لومبه سټیج کې د ماشومان چې کله تاسو په پوي شئ یا جانډس بیماری جیړې وغیرہ داسې راځي نو پکار چې دغه په وخت باندې د علاج کولو کوشش. दुनिया में सबसे कीमती चीज़ जो है वो इंसानियत है और आज मैं जिस शख्सियत के साथ बैठा हूँ मर्दान में एक फ्री मेडिकल के सिलसिले में इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाए हैं जो कि बहुत बड़ा काम कर रहे हैं. क़व्वत समात गोया से महरूम बच्चों की जो मसाइल है उसके हवाले से यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं. उससे मालूम करते हैं कि आया जितनी भी ये पाकिस्तान में स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा में जो ये बच्चे मुतासर जो डिसेबल बच्चे हैं उसके हवाले से ये क्या इक़दाम कर रहे हैं. सर बहुत शुक्रिया टाइम. अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया जी आप लोगों का. मैं यहाँ पे तशरीफ़ लाया हूँ. मेरा आने का मकसद यही है कि यहाँ पर लोगों को आगाही दी जाए कि यहाँ पे क़ुव्वत समात के क्या मसले मसाइल हैं. अगर आप गौर करें तो आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान में 1000 में से एक बच्चा क़ुव्वत समात के मसले मसाइल से शिकार है और उन 1000 में से एक बच्चे को अगर आप शामिल करें तो उसका 10% बच्चा वो है जो मुकम्मल तौर पर क़ुव्वत समात से महरूम है. तो ये बहुत बड़ी तादाद है जो इस वक्त क़ुव्वत समात से महरूम है. जो क़ुव्वत समात से जो महरूम होते हैं लाजमी सी बात है वो बोलने के काबिल नहीं होते हैं. तो ये ना सिर्फ एक माशरे के लिए एक मुश्किल पैदा होती है बल्कि उस घराने या उस ख़ानदान के लिए भी एक मुश्किल का बायस होते हैं कि कैसे इनको आम ज़िंदगी में लेकर आया जाए. क्योंकि इन बच्चों को आम स्कूल में दाखिल कराना, फिर उनको दानिश-ओ-नुमा, फिर इनकी सारी ज़िंदगी गुजारना, फिर इनको आम माशरे के मुताबिक आम आदमी के बराबर लाना, ये सब एक चैलेंज होता है उस ख़ानदान के लिए भी और उस माशरे के लिए भी. तो हमारी कोशिश यही है कि इस चैलेंज को कवर किया जाए और यहाँ पर ऐसे हालात पैदा किए जाएँ कि ऐसा कोई बच्चा नज़र ही ना आए जो क़ुव्वत समात से महरूम हो. हम ऐसा इलाज तजवीज़ करें कि उस बच्चे के ये मुश्किल ख़त्म हो जाए, उसके घर वालों के लिए भी और उसके माशरे के लिए भी, कि उसको उस माशरे में एडजस्ट करना आसान हो जाए. सर ये बताइए कि ये इसका इलाज जो है ये तो बहुत मुश्किल है, महंगा भी है और आप इस फ्री मेडिकल कैंप में मर्दान में तशरीफ़ लाए हैं. कितना फ़ायदा होता है जब आप इस तरह के मेडिकल कैंप में तशरीफ़ ले जाते हैं? देखिए 3 किस्म के लोग होते हैं जो क़ुव्वत समात से मुतासिर होते हैं. एक वो जो पैदाइशी तौर पे होते हैं और एक वो जो किसी तरीके से सीख जाते हैं और एक वो जो किसी भी वजह से, किसी एक्सीडेंट, किसी बीमारी की वजह से क़ुव्वत समात से महरूम हो जाते हैं. जो बच्चे पैदाइशी तौर पर क़ुव्वत समात से महरूम होते हैं बेहतरीन टाइम उनका 5 साल से पहले होता है. उसमें से भी हम कहते हैं कि 1 और 2 साल के दरमियान अगर इलाज हो जाए तो ये 95% आम बच्चे के बराबर होते हैं. तो इसमें और आम बच्चे में फ़र्क नहीं रहता. उसके बाद हम 3 से 5 साल कहते हैं. 5 साल के बाद इसके ऑपरेशन के नतीजे ज़रा कमज़ोर होते हैं. तो हमारी कोशिश यही होती है कि वालिदैन में आगाही पैदा की जाए कि अगर पहले साल के दौरान अगर उनको महसूस होता है कि उनका बच्चा सुन नहीं रहा, बच्चा लेटा हुआ है, किसी आहट से या किसी शोर से उठता नहीं है, तो कम से कम फ़ौरन ध्यान दें कि बच्चा क्यों नहीं सुन रहा. या फिर बच्चा अचानक पैदाइश के फ़ौरन बाद हमल में कोई मसला मसाइल होता है या बच्चा अस्पताल में बहुत देर दाखिल रहता है या उसको कोई सांस का मसला या कोई ऐसे टीके वगैरह लगते हैं जिससे, तो उन तमाम बच्चों को चाहिए कि एक दफ़ा किसी मुस्तनिद डॉक्टर को या डॉलिस्ट को दिखा के टेस्ट करवा लें कि बच्चे में क़ुव्वत समात का मसला तो नहीं है. क्योंकि ये तमाम जो मसले मसाइल हैं वो जल्दी उम्र में या शुरू की उम्र में अगर हल कर दिया जाए तो वो हल हो जाते हैं और उसमें और आम बच्चे में फ़र्क नहीं रहता. इसके अलावा जो लोग किसी एक्सीडेंट या किसी वजह से समाज चली जाती है तो उसके लिए पहले 3 साल बहुत अहम है. अगर वो 3 साल गुजर जाते हैं तो कान की नालियाँ बंद हो जाती हैं, फिर उसका इलाज मुमकिन नहीं रहता. डॉक्टर साहब आखिरी क्वेश्चन है मेरा, क्योंकि आपने फिर मरीज़ों को भी चेक करना है. ये जो इसकी रीज़न क्या होता है जो पैदाइशी तौर पर जो क़ुव्वत समात और गोया से महरूम, इसकी असल वजह क्या है? ज़्यादातर देखें जेनेटिक्स है. हमारे इस इलाके में ख़ानदान में शादियाँ और ये चीज़ें बहुत कामन है. उसका एक नुकसान ये होता है कि ख़ानदानी बीमारियाँ नस्ल दर नस्ल चलती हैं, तो वो सबसे बड़ी अहम काज़ है. इसके अलावा हमल के दौरान औरत को भी एहतियात करना चाहिए. अगर कोई बीमारी या कोई इन्फेक्शन होता है तो फ़ौरन जाके दवाई ले. इसके अलावा जो बच्चे की पैदाइश का अमल है वो एक अच्छी जगह, मुस्तनिद जगह पर होना चाहिए ताकि बच्चे को सांस में रुकावट का मसला ना आए. और पैदाइश के फ़ौरन बाद अगर जॉन्डिस या खून लगता है तो फ़ौरन एहतियात रखें कि उसके साथ कहीं क़ुव्वत समात मुतासर तो नहीं हुई है. ये बड़ी अहम बातें हैं. दिल तक कैंप के मौजूद हैं जमंगा चिकम शाहजेब भाई दे दागा बच्चे दिल तरीदा बच्चे चिकम दा हम दगा मुतासर वो ढेर ज़्यादा कड़ोले दे उन्हन दे खबर इज़्ज़त कड़ी दी दे सर यो 2 खबरें को. सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. सनम दे बच्चे हिजाब हिजाब शाबाश. ता मख की खबर न शवे कोले कना
خبر نشو کولای اول خبر نشو کولای نه شي کولای کنه پلار د سره څومره خواري وکړه علاج یې دلو اوس په موږ تاسو ویل غواړي سبق وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.